India snubs China and Pakistan fixes G20 meeting in Srinagar. भारत ये एक मीटिंग जो है मई को वो करवा रहा है मई में श्रीनगर में। जिस तरह धरती माँ के फैसले किए, सौदे किए, पाकिस्तानी कौम के मुंह से नवाले निकालने और पाकिस्तानी कौम की तज़हीक और पाकिस्तानी कौम को जिस नहज पे पहुंचा दिए, कारोबार यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया, इज़्ज़त नफ्स यहाँ पे मार दी गई, लोगों को मकरूज दर मकरूज करने के बजाय आज एक आटे के तहले के पीछे जिस तरह कौम की माओ बहनों बेटी और बुजुर्गों के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है वो तो पूरी कौम के सामने है। G20 की सदारत इस साल इंडिया के पास है, वो रोटेट करती है ना साल, इस साल वो इंडिया के पास है। इंडिया ने अच्छा, एक तो उनके जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो अरुणाचल प्रदेश का उन्होंने दौरा किया, तो उसमें चाइना ने क्रिटिसाइज किया कि चाइना उसको अपना इलाका समझता है। लेकिन जो दूसरी बात है वो ये है कि क्या इंडिया कहां पे अपना G20 का इजलास करने जा रहा है और उसमें कौन से मुल्क। इंडिया ने, मैं टाइम्स ऑफ इंडिया को कोट कर रहा हूं, इंडिया स्नब्स चाइना एंड पाकिस्तान फिक्सेस G20 मीटिंग इन श्रीनगर। मकबूजा कश्मीर में उन्होंने G20 का इजलास बुलाया है, यानी मीटिंग जो होगी वो श्रीनगर में होगी। अच्छा, श्रीनगर, क्या तुर्की आएगा, क्या सऊदी अरेबिया आएगा, क्या चाइना आएगा? G20 ममालिक है ना, तो दिल्ली में क्यों नहीं, मुंबई में क्यों नहीं, मतलब तो ये हाँ, तो श्रीनगर। तो देखिए ना, अब ये एक बड़ा इशू है कि वो भारत के लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी, चाइना के लिए, ये सारा मैंने आपसे कहा ना कि हमारे इश्यूज इस वक्त डिप्लोमेटिक लेवल पे, इकोनॉमी के लेवल पे, सिक्योरिटी के लेवल पे जो थ्रेट्स हैं, और ये ऑपरेशन की जो बात हुई थी, मैं फिर बोल रहा हूं, ये कोई जहाजों से बॉम्बिंग नहीं है, ये वो है जो भी पकड़ा है बंदा आपने, जैसे ये जो BNA का या जो भी, यानी आपने दहशतगर्दों को पकड़ना है और उसके साथ ही आपने इकोनॉमी ठीक करनी है, आपने लोगों को सिक्योर, तो ये इस किस्म का ऑपरेशन है, ये कोई जहाजों से बॉम्बिंग वाला ऑपरेशन नहीं है कि वो जो नो गो एरियाज बन गए थे तो पता चला कि आपने वो पूरे के पूरे इलाकों के ऊपर, जो खुदा का शुक्र है कि अब वैसे हालात नहीं है। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये इश्यूज हैं। तो इसमें अब नया ब्लॉक बन रहा है, नए रूल्स बन रहे हैं, डी डॉलराइजेशन की बात चल रही है, नहीं चल रही, कई मुल्कों ने आपस में शुरू कर दी है करेंसी। आपने फ्यूचर कैसे अगले 20-30 साल तक कैसे मुल्क को लेके चलना है? G20 की जो चेयर है, प्रेसिडेंसी है, वो भारत के पास है, और 2023 की जो समिट है वो सितंबर के महीने में होगी, 9 सितंबर न्यू दिल्ली में। उससे पहले बहुत सी मीटिंग्स हो रही हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हाल ही में हुई, और उसके अलावा जूनियर वर्किंग लेवल पे भी बहुत सी मीटिंग्स हो रही हैं पूरे भारत में। बल्कि अरुणाचल में एक मीटिंग हुई जिसका चाइना ने बायकॉट किया, चाइना ने अपना कोई नुमाइंदा वहाँ नहीं भिजवाया, क्योंकि अरुणाचल, जैसा कि आप जानते हैं, कि चाइना का भी क्लेम है और एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। इसी तरह एक मीटिंग जो है G20 की, भारत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भी रखी है श्रीनगर में 22 से 24 मई को, और ये जो मीटिंग है ये टूरिज़्म के हवाले से है। अब ऑब्वियसली भारत का ये ऑब्जेक्टिव रहा है कि जो मकबूजा जम्मू और कश्मीर है उसमें जो उसका ऑक्यूपेशन है उसको किसी तरीके से लेजिटिमाइज किया जाए, और उसको यूँ बताया जाए कि वो तो इंटेग्रल पार्ट है भारत का। असल जो मामला है, जहाँ डिस्प्यूट है, वो आज़ाद जम्मू और कश्मीर, जिसको वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, और गिलगित बल्तिस्तान है, या फिर चाइना के पास कुछ इलाके हैं साइचिन वगैरह के, वो सारे डिस्प्यूटेड एरियाज हैं। तो इसलिए भारत ये एक मीटिंग जो है मई को वो करवा रहा है मई में श्रीनगर में। तो हमारे लिए क्या लाइमा अमल होना चाहिए? कम से कम देखिए ना, इस वक्त भी अगर आप देखिए तो G20 में 3 मुसलमान ममालिक हैं, जिनमें टर्की है, सऊदी अरब और इंडोनेशिया, और ये तीनों ममालिक जो हैं ये OIC के मेंबर्स भी हैं, बल्कि टर्की और सऊदी अरेबिया तो OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप के मेंबर्स भी हैं। और हम जानते हैं कि OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप की तो बेशुमार कश्मीर पे करारदादें भी हैं, और जब भी OIC का कोई इजलास होता है
یا پھر UN کے سائڈ لائنز پہ بھی جو UNGA سیشن ہوتا ہے اس کی سائڈ لائنز پہ بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور تقریباً کانٹیکٹ گروپ اپنی قراردادیں بڑی مستقل مزاجی کے ساتھ ایشو کرتا رہا۔ پھر 5 اگست 2019 کے بعد بھی بڑی سخت قراردادیں OIC کانٹیکٹ گروپ نے ایشو کی۔ تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پہلا تو میرا خیال یہی ہے کہ تھوڑا سا اپنی ڈپلومیسی میں ہم تھوڑی سی جان ڈالیں، اور تمام ممالک کو، جتنے بھی G20 کے ممالک ہیں اور یورپین یونین ہے، وہاں ہم ڈیمارش پیش کریں، اور ڈیمارش میں یہی کہیں کہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اور اس میں یہ جو اس وقت ایک میٹنگ ہو رہی ہے اس پہ آپ شامل نہ ہوں۔ ٹھیک ہے، وہ ہمارا جو ہے اس کو ریجیکٹ کر دیں گے، کوئی بات نہیں، لیکن ہم اپنا نقطہ نظر تو پہنچا دیں۔ لیکن ہمیں ان 4 ممالک کے ساتھ کم از کم مل کے کام کرنا چاہیے۔ اس میں چائنا بھی شامل ہے، چائنا اور پھر یہ 3 ممالک، 3 جو IC کے ممالک ہیں۔ یہ تو چائنا نے چونکہ اروناچل پردیش میں جو ہوئی میٹنگ اس کا بائیکاٹ کیا، تو ہم امید کرتے ہیں کہ کشمیر بھی جو میٹنگ ہو رہی ہے ٹورزم کے حوالے سے، اس کا بھی وہ بائیکاٹ کر سکتا ہے۔ تو چائنا کے ساتھ بھی ایک اسٹرانگ ڈیمارش کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سعودی عرب اور ٹرکی کے ساتھ بھی، ٹرکی پہلے بھی ہمیں سپورٹ کرتا رہا ہے۔ سعودی عرب، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ OIC کے کانٹیکٹ گروپ کا ممبر بھی ہے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ سعودی عرب بھی ہمیں اوبلائج نہ کرے تھوڑا سا، اگر ہم صحیح وقت پہ اور صحیح لیول پہ یہ معاملہ اٹھائیں۔ انڈونیشیا کا البتہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ انڈونیشیا گو کے سپورٹ تو کرتا رہا ہے، لیکن بہرحال ان کے بھارت کے ساتھ بھی بڑے زبردست تعلقات ہیں، اور انڈونیشیا اس سے پہلے جو G20 کی چیئر تھی وہ انڈونیشیا کے پاس تھی۔ تو کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ انڈونیشیا آپ کے ڈیمارش پہ کس طرح ریئیکٹ کرے گا، لیکن بہرحال ڈیمارش تو ان کو بھی کرنا چاہیے، ان کو کنونس کرنا چاہیے کہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اور یہاں پہ اس قسم کے ملٹی لیٹرل میٹنگ ہونا بھارت کی ایک لحاظ سے کاوش ہے کہ اس کو جو اپنا اس کی آکوپیشن ہے اس کو لیجیٹیمائز کرے۔ تو یہ کسی بھی ملک کے لیے بین الاقوامی قانون کے تحت یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ جس طرح سفارت انٹرنیشنل ریلیشنز میں جو ایک ریئل پالیٹک جو ہوتی ہے بیسڈ آن انٹرسٹ، وہ ہم سب جانتے ہیں، یا پاور، انٹرسٹ، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہمیں علم ہے۔ سعودی عرب کا تھوڑا سا اگر ہم لیول انکریز کر دیں گے، اور ابھی ہمارے پرائم منسٹر وہ جائیں گے بھی سعودی عرب، میاں نواز شریف صاحب بھی جا رہے ہیں، ممکن ہے کہ وہاں کوئی ملاقات بھی ہو جائے۔ میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ آپ اس لیول پہ اس معاملے کو اٹھائیے، لیکن کم از کم ہمارے وہاں پہ سفیر چونکہ اب نہیں ہے میرے خیال میں وہاں پہ، تو وہ بھی ایک بڑا خلا رہ جاتا ہے جب سفیر وہاں اپنے پوزیشن میں موجود نہ ہو۔ لیکن کسی لیول پہ اس مسئلے کو اٹھانا چاہیے۔ اگر پرائم منسٹر اٹھا لیتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہو جائے گی، لیکن شاید یہ ہو کہ جی ایک آفیشیل میٹنگ ہے، ورکنگ لیول پہ میٹنگ ہے، تو اس پہ کیا بات کرنی ہے، اور بہت سے ایسے مسائل ہیں جن پہ بات کرنا ضروری ہے۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ کشمیر ہمارے لیے ایک اہم ملک ہے، ایک اہم مسئلہ ہے، ایک اہم تنازع ہے، اور اگر سعودی عرب یہ میٹنگ اٹینڈ نہیں کرتا تو اس کی اپنی امپلیکیشنز ہیں، اور اگر کرتا ہے تو اس کی اپنی امپلیکیشنز ہیں، یا سگنیفیکنس ہے فار دیٹ میٹر۔ اگر وہ نہیں کرتا تو بڑی ہمارے لیے ایک بہت سفارتی کامیابی ہوگی میں سمجھتا ہوں۔ اور پھر OIC کی جو ریزولوشنز ہیں، OIC کو بھی ایک لحاظ سے تقویت ملے گی، اس کی قراردادوں کو بھی تقویت ملے گی۔ سعودی عرب اور ٹرکی اور انڈونیشیا پہ ہمیں کام کرنا چاہیے، اور چین پہ بھی، چین کے ساتھ بھی ڈیمارش کرنا چاہیے۔ تو لیٹس ہوپ کہ ہماری ان کاوشوں کا کوئی بہتر نتیجہ نکلے گا، کیونکہ اگر ان ممالک نے بھی اٹینڈ کر لی تو پھر تو ہمارے پاس کچھ رہ نہیں جاتا دنیا کو دکھانے کے لیے۔ کم از کم اگر یہ 3-4 ممالک اٹینڈ نہیں کرتے سری نگر میں یہ جو میٹنگ ہو رہی ہے ٹورزم پہ، تو کم از کم ہمارا ایک لحاظ سے ہماری جو پرنسپل پوزیشن ہے وہ ایک لحاظ سے اس کو تقویت ملتی ہے، وہ ری انفورس ہوتی ہے، اور دنیا کو ہم باور کرانے میں پھر ایک لحاظ سے ایک کامیابی بھی ہمیں نصیب ایک مل جائے گی کہ دیکھیے یہ ممالک نے بجا طور پہ سری نگر میں اٹینڈ نہیں کی، گو کہ
UK وغیرہ کو بھی تھوڑا بہت احتیاط کرنی چاہیے اس میٹنگ کو اٹینڈ کرنے میں، لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا ایک اپنے ویلاگ میں کہ اس وقت ویسٹرن دنیا کی کوشش یہی ہے کہ پاکستان کو کسی طرح مجبور کیا جائے کہ وہ لائن آف کنٹرول کو ایک لحاظ سے پرماننٹ انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کر لے اور اس کو ایک سالٹ بارڈر کے طور پہ تسلیم کر لیا جائے، جس طرح کہ مشرف صاحب کا جو 4 پوائنٹ فارمولا تھا اس میں یہ اسی میں یہ انویسج کیا گیا تھا۔ تو ہمیں بہرحال جو ہے وقت پہ کام کرنا ابھی سے کوشش کرنی ہے تاکہ سری نگر میں کم از کم 4 ممالک تو وہاں موجود نہ ہوں۔ یہ بھی اگر ہو جائے گا تو ہماری بہت بڑی سفارتی کامیابی ہوگی، میں سمجھتا ہوں۔